السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الوافي بما في الصحيحين، یہ وہ کتاب ہے جس پہ موجودہ دورہ چل رہا ہے. اس کتاب میں بخاری مسلم کی احادیث جمع کی گئی ہیں، اور یہ کتاب کئی مقاصد پہ مشتمل ہے. مقاصد کی کل تعداد 10 ہے. پہلے مقصد کا تعلق عقیدہ سے ہے، اور دوسرے مقصد کا تعلق علم سے ہے، اور ہم دوسرا مقصد پڑھ رہے ہیں. اور دوسرے مقصد میں 4 کتابیں ہیں. پہلی کتاب کا نام ہے العلم، اور اس کتاب میں 20 باب ہیں، اور آج ہم 9ویں باب کا آغاز کریں گے. باب ہے ما یکرہ من کثرت السؤال، وہ جو ناپسندیدہ ہے بہت زیادہ سوال کرنے میں سے، ان کے کثرت سوال مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے. اس بارے میں یہ باب ہے، کثرت سے سوال کرنا یہ ناپسندیدہ چیز ہے، اس بارے میں یہ باب ہے. اور مراد اس سے وہ سوال ہیں جو لا یعنی قسم کے سوال ہوں. مثال کے طور پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال ہوا کہ میرا باپ کہاں ہے، یعنی کہ جنت میں ہے یا جہنم میں. ایسے ہی آپ سے سوال ہوا، کسی نے سوال کیا میرا باپ کون ہے، یعنی کہ حقیقت میں میرا باپ کون ہے. ایک تو وہ ہے جو مشہور ہے، اور ایسے ہی امام مالک رحمہ اللہ سے سوال ہوا تھا کہ قرآن میں آیا ہے کہ اللہ رب العزت عرش پہ مستوی ہیں، استوا کی کیفیت کیا ہے، اللہ کیسے مستوی ہیں. یہ کیفیت کا سوال کرنا یہ غلط بات ہے. تو اس لیے بہت زیادہ سوال کرنا جن میں تکلف ہو، لایعنی قسم کے ہوں، یہ درست نہیں ہے. حدیث نمبر 138 قاف، یعنی کہ اس سے روایت کرنے والے امام بخاری بھی ہیں اور امام مسلم بھی. عن سعد بن ابی وقاص ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اعظم المسلمین جرما من سأل عن شیء لم يحرم فحرم من ادل مسألته. سعد بن ابو وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور آپ جانتے ہیں یہ وہ صحابی ہیں جو ان 10 صحابہ کرام میں داخل ہیں جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک کی مجلس میں جنت کی خوشخبری دی تھی، عشرہ مبشرہ. تو سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اعظم المسلمین جرما، مسلمانوں میں سے گناہ کے لحاظ سے، جرم کے لحاظ سے سب سے بڑا مجرم وہ ہے، من سأل عن شيء لم يحرم، جس نے کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال کیا
जो लोगों पे हराम नहीं थी, लम युहर्रम जिसे हराम करार नहीं दिया गया था, फहुर्रिमा मिन अजलि मसअलतिही तो उसे उसके सवाल करने की वजह से हराम कर दिया गया। एक वो चीज है जिसका हुक्म शरीयत ने बयान कर दिया, उसे जायज करार दिया, उसे हलाल करार दिया या उसे ममनू करार दिया, और एक वो चीज है जिसके बारे में शरीयत खामोश थी। तो आप अलैहिस्सलाम के जमाने में वही नाजिल हो रही थी, तो उस जमाने में अगर किसी ने ऐसी चीज के बारे में सवाल किया जो हराम नहीं की गई थी, तो हराम कर दी गई उसके सवाल करने की वजह से, तो ये आदमी मुसलमानों में से सबसे बढ़कर मुजरम है। हदीस नंबर 139 इसे रिवायत करने वाले इमाम बुखारी भी हैं और इमाम मुस्लिम भी। अन अबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال, जनाब अबू हुरैरा से रिवायत है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, दऊनी मा तरकतुम, मुझे छोड़े रखो। दऊ फेल अमर है जमा के लिए, दाऊनी मुझे छोड़े रखो, मा तरकतुकुम जब तक मैं तुम्हें छोड़े रखूं, यानी कि जब तक मैं खुद तुमसे ये ना कहूं कि ये चीज हलाल है या हराम है, या एक चीज का मैंने हुक्म दे दिया और उसकी तफसीलात नहीं बताई, तो खामोशी से उस पर अमल करो और मेरे मुझसे उस मामले में बार बार रابطہ ना करो, उस बारे में मुझसे बार बार सवाल ना करो। फरमाया, दाउनी मा तरकतुकुम, मुझे छोड़े रखो जब तक मैं तुम्हें छोड़े रखूं। इन्नमा अहलक मन कान कबलकुम सुआलुहुम वख्तिलाफुहुम अला अंबियाइहिम, सवाए इसके नहीं हलाक कर दिया उन लोगों को जो तुमसे पहले थे, किस चीज ने, सवालुहुम उनके सवाल करने ने, वख्तिलाफुहुम अला अंबियाइहिम और उनके अपने नबियों से इख्तलाफ ने, वो अपने नबियों से इख्तलाफ करते थे, फौरी तौर पे ये नहीं कहते थे हमने आपकी बात सुनी और मान ली और अमल करेंगे, बल्कि आगे से बहस व मुबासा करते, उनसे इख्तलाफ करते, उन पे इतराज करते और बहुत ज्यादा सवाल किया करते थे, इस चीज ने पहली कौमों को हला कर दिया। फैदा नहीं तुकुम अन शै, तो जब मैं तुम्हें किसी चीज से रोक दूं, फजतनिबू तो उससे गुरेज करो, उससे इतनाब करो, उससे दूर रहो। वैदा अमर तुकुम भी अमरिन, और जब मैं तुम्हें किसी मामले का हुक्म दे दूं, फातू मिनहु मस्तताअतुम तो तुम उसे सर अंजाम दो, तो तुम उस पे अमल करो, मस्तताअतुम अपनी इस्तताअत के मुताबिक। गौर कीजिएगा यहाँ पे नबी अलैहिस्सलाम ने दो चीजों में फर्क किया है, एक क्या, वो चीज जिसका आपने हुक्म दिया कि उसे किया जाए, और एक वो चीज जिससे आपने रोक दिया। आप फरमाते हैं जिस चीज से मैं रोक दूं उससे दूर रहो, वहां पे आपने ये नहीं कहा कि अपनी ताकत के मुताबिक दूर रहो। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं शराब से दूर रहो, तो ये नहीं कि ताकत के मुताबिक दूर रहो, शराब से दूर रहना है, बदकारी से दूर रहना है, सूद से दूर रहना है, और फरमाया लेकिन जब मैं तुम्हें किसी चीज का हुक्म दूं तो उस पर अमल करना है अपनी ताकत के मुताबिक। नमाज का आपने हुक्म दिया, कोई खड़े होकर अदा नहीं कर सकता, बैठ कर अदा करे, बैठ कर अदा नहीं कर सकता, लेट कर अदा कर ले, लेट कर अदा नहीं कर सकता, इशारों से अदा कर ले, वजू नहीं कर सकता, तयम्मुम कर ले, किबला मालूम नहीं है, जिधर दिल मानता है कि इधर किबला होगा उधर मुंह कर ले। तो आप फरमाते हैं जब तुम मैं किसी से रोक दूं तो उससे दूर रहो, उससे इतनाब करो, और जब मैं तुम्हें किसी मामले का हुक्म दे दूं तो उस पर अमल करो अपनी इस्तेआत के मुताबिक। वलफ्ज़ मुस्लिम, और मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, बिकसरती सुआलिहिम, हमारी हदीस में ये आया था कि पहली कौमों को किस चीज ने हलाक कर दिया, उनके बहुत ज्यादा सवालात ने। मुस्लिम शरीफ में आया है, माजर के साथ हमारी जो हदीस पहले पढ़ी थी उसमें आया कि पहली कौमों को हलाक कर दिया उनके सवालात ने, ये लफ्ज नहीं आया बहुत ज्यादा सवालात ने,
اور مسلم شریف کی حدیث میں لفظ آئے ہیں بکثرتی سوالہم کہ وہ ہلاک ہو گئے بہت زیادہ سوالات کرنے کی وجہ سے، کثرت سوالات کی وجہ سے۔ اس کے بعد اسی حدیث کے ایک اور روایت ہے، وفی روایت لمسلم زاد فی اولہ خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال، اور مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے کہ اس کے شروع میں یہ اضافہ ہے کہ خطبنا، ہمیں خطبہ دیا، کس نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ فقال، تو آپ نے فرمایا، یعنی کہ اپنے خطبے میں فرمایا، ایوہ الناس، اے لوگو، قد فرض اللہ علیکم الحج، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر حج فرض قرار دیا ہے، اللہ نے تمہارے اوپر حج کیا کر دیا ہے، فرض کر دیا ہے، فحجو، پس تم حج کرو۔ فقال رجل، ایک آدمی نے کہا، اکل عام یا رسول اللہ، کیا ہر سال اے اللہ کے رسول؟ اب اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا، اللہ نے حج فرض کر دیا ہے، اب اس کے بعد وہ سوال شروع ہو گیا جس سے آپ نے اوپر روکا ہے۔ آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ سوال نہ کیا کرو تو اس سے مراد کیا ہے؟ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں لوگوں، اللہ نے تمہارے اوپر حج فرض کر دیا، تم حج کرو۔ فقال رجل، تو ایک آدمی نے کہا، اکل عام یا رسول اللہ، کیا ہر سال اللہ کے رسول، یعنی کہ اللہ نے حج فرض قرار دیا ہر سال؟ فسکتا، تو آپ نے سکوت اختیار کیا، آپ خاموش رہے، حتی قالها ثلاثا، یہاں تک کہ اس آدمی نے یہ الفاظ تین مرتبہ کہے۔ کیا الفاظ؟ کہ اکل عام یا رسول اللہ، کیا ہر سال ہے اللہ کے رسول؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو تب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لو قلت نعم لوجبت، تم یہ سوال کر رہے ہو کہ کیا اللہ نے ہر سال حج فرض قرار دیا ہے، لو قلت، اگر میں کہہ دوں نعم، ہاں، لوجبت، تو یہ حج ہر سال واجب ہو جائے، ولم استطعتم، اور تم طاقت نہ رکھ پاؤ، ان کہ تم میں ہر سال حج کرنے کی طاقت نہیں ہوگی۔ ثم قال، پھر آپ نے کہا، ضرونی، مجھے چھوڑے رکھو، ما ترکتکم، جب تک میں تمہیں چھوڑے رکھوں۔ تو یہاں سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ نبی علیہ السلام کس قسم کے سوالات سے منع کر رہے ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں قرآن کریم میں، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، کہ علماء سے سوال کرو ان چیزوں کے بارے میں جن چیزوں کے بارے میں تمہارے پاس معلومات نہیں ہے، تمہارے پاس علم نہیں ہے۔ یہ جو اس روایت کا آخری حصہ پڑا ہے، اس پہ ذرا غور کیجئے گا کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، اللہ نے تمہارے اوپر حج فرض کیا ہے تو تم حج کرو، اور آخر میں کہا کہ اگر میں کہہ دوں تو یہ ہر سال واجب ہو جائے۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ فرض اور واجب ایک چیز کے دو نام ہیں۔ پاک و ہند میں کئی علماء کرام فرق کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو آرڈر قرآن میں آیا اللہ نے دیا وہ فرض ہے، اور جو آرڈر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں آیا اس پہ عمل کرنا واجب ہے، وہ چیز واجب ہے، اسے فرض نہیں کہیں گے۔ تو اس لحاظ سے فرض اور واجب میں فرق کیا جاتا ہے، جبکہ یہ فرق مناسب نہیں ہے، کیونکہ قرآن و حدیث میں فرق ہے تلاوت کے لحاظ سے، لیکن عمل کرنے کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ قرآن میں جو آرڈر آئے وہ بھی اللہ کی طرف سے، اور احادیث میں جو آرڈر آئے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے، جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ وما ينطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحى، آپ اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتے، آپ جو کلام کرتے ہیں وہ وحی پہ مبنی ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوتی ہے۔ اس لیے قرآن و حدیث میں عمل کرنے کے لحاظ سے، حجت ہونے کے لحاظ سے، اتھارٹی ہونے کے لحاظ سے قرآن و حدیث میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اب ہم آتے ہیں دسویں باب کی طرف۔ کیا باب ہے؟ باب الاقتصاد فی الموعدہ، کہ وعد و نصیحت میں میانہ روی۔
الاقساط کا معنی کیا؟ اعتدال، میانہ روی. تو وعد و نصیحت میں میانہ روی، اعتدال، یعنی کہ اس قدر وعد و نصیحت کرنا کہ لوگ تنگ آ جائیں، یہ بھی درست نہیں ہے. حدیث نمبر 140، قاف، یعنی کہ اسے روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری بھی اور امام مسلم بھی. عن ابی وائل قال کان عبداللہ بن مسعود یذکر الناس فی کل خمیس. ابو وائل سے روایت ہے، ابو وائل کا نام کیا؟ شقیق. ابو وائل شقیق سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود یذکر الناس، لوگوں کو وعظ و نصیحت کیا کرتے تھے، فی کل خمیس، ہر جمعرات. فقال له رجل، تو ان سے ایک آدمی نے کہا، کن سے؟ عبداللہ بن مسعود سے. کیا کہا؟ یا ابا عبد الرحمن، اے ابو عبد الرحمن. ابو عبد الرحمن کنیت ہے کس کی؟ عبداللہ بن مسعود کی. عبداللہ ان کا نام ہے، ابن مسعود، مسعود کے بیٹے ہیں، مسعود ان کے والد کا نام ہوا، اور ان کے اپنے بیٹے کا نام چونکہ عبد الرحمن ہے اس لیے ان کی کنیت کیا؟ ابو عبد الرحمن، عبد الرحمن کے بابا. یا ابا عبد الرحمن، اے ابو عبد الرحمن، لوددتو، یقیناً میری خواہش ہے، انک ذکرتنا کل یوم، کہ آپ ہمیں نصیحت کریں روزانہ، کل یوم، ہر دن. قال، تو عبداللہ بن مسعود فرمانے لگے، اما انہ یمنعنی من ذالک، اما خبردار، بے شک بات یہ ہے، انہ ضمیر شان ہے، بے شک بات یہ ہے کہ یمنعنی من ذالک، اس سے، یعنی کہ روزانہ درس دینے سے، روزانہ وعد و نصیحت کرنے سے مجھے یہ چیز روکتی ہے کہ انی اکرہ، کہ میں ناپسند کرتا ہوں اس بات کو، کہ ان املکم، کہ میں تمہیں اکتاہٹ میں واقع کروں. میں نہیں چاہتا کہ میں تمہیں قرآن و حدیث کے بارے میں اکتاہٹ میں واقع کروں. یہ چیز روزانہ درس دینے میں رکاوٹ ہے. روزانہ درس میں اس لیے نہیں دیتا کہ میں اس بات کو ناپسند کرتا ہوں کہ ان املکم، میں کہ میں تمہیں اکتاہٹ میں ڈال دوں. وانی اتخولکم بالموعدہ، اور بے شک میں تمہارا خیال رکھتا ہوں، بالموعدہ، بات کرنے میں، کما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم تخولنا بها، جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں تخولنا، ہمارا خیال رکھا کرتے تھے، بها، وعظ و نصیحت کرنے میں، مخافت السامت علینا، آپ کیوں ہمارا خیال رکھتے تھے وعظ و نصیحت میں؟ ہم پہ اکتاہٹ کے خوف سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی بار بار اور روزانہ کی بنیاد پہ وعد و نصیحت نہیں کرتے تھے کہ کہیں لوگ اکتا نہ جائیں. تو میں بھی تمہارا ویسے ہی خیال رکھتا ہوں، عبداللہ بن مسعود کہہ رہے ہیں، جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارا خیال رکھا کرتے تھے. تو اس سے پتا چلا کہ وعد و نصیحت میں بھی اعتدال ہونا چاہیے، میانہ روی ہونی چاہیے، لوگوں کو متنفر نہ کریں. اس کے بعد حدیث نمبر 141، خا، اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن عکرمہ عن ابن عباس قال، عکرمہ سے روایت ہے، وہ کس سے روایت کرتے ہیں؟ عبداللہ ابن عباس سے. عکرمہ کون ہے؟ تابعی ہیں، عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں رضی اللہ تعالی عنہما. تو عکرمہ عبداللہ ابن عباس سے روایت کرتے ہیں، قال، کہ انہوں نے کہا، انہوں نے، عبداللہ ابن عباس نے، روایت نمبر 140 میں نصیحت کس کی تھی؟ عبداللہ بن مسعود کی، اور اب نصیحت شروع ہونے لگی عبداللہ ابن عباس کی. قال، کہہ رہے ہیں، کس سے؟ اپنے شاگرد عکرمہ سے. حدث الناس کل یوم کل جمعہ مرتن، کہ لوگوں کو حدیثیں سنایا کرو ہر ہفتے ایک بار، یا حدث الناس، لوگوں سے کلام کیا کرو، لوگوں کو درس دیا کرو، لوگوں کو وعظ و نصیحت کیا کرو، کل جمعات، ہر ہفتہ میں، مرتن، ایک بار. فَإِنْ أَبَيْتَ فَمَرَّتَيْنِ، اگر تم انکار کرو اس سے، فَمَرَّتَيْنِ، تو ہفتے میں دو مرتبہ درس دے دیا کرو. ان کی میری پہلی نصیحت کی، عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ ہر ہفتے میں ایک مرتبہ درس دیا کرو، اور اگر تم کہتے ہو نہیں دی یہ تو بہت کم ہے، تو فمر لتینی، تو دو مرتبہ دے لیا کرو ہفتے میں. فَإِنْ أَكْثَرْتَ فَثَلَاثَ مِرَار، اور اگر تم بہت زیادہ درس دینا چاہو، تو فَثَلَاثَ مِرَارٍ، تو ہفتے میں تین مرتبہ دے لیا کرو.
ولا تمل الناس هذا القرآن، لوگوں کو اس قرآن کے بارے میں اکتاہٹ میں نہ ڈالو، ولا الفينك تأتي القوم وهم في حديث من حديثهم فتقص عليهم فتقطع عليهم حديثهم فتملهم ولكن انصت، ولا الفينك، اور میں تمہیں کبھی بھی اس حالت میں نہ پاؤں کہ تأتي القوم، کہ تم کسی قوم کے پاس آؤ جبکہ وہ اپنی باتوں میں سے کسی بات میں لگے ہوئے ہوں، فتقصوا علیہم، تو تم انہیں واعظ و نصیحت شروع کر دو، فتقطعوا علیہم حدیثہم، اور تم ان کی باتوں کو کاٹ ڈالو، وہ آپس میں کسی اہم مسئلے میں گفتگو کر رہی ہیں، ان کی میٹنگ چل رہی ہے، آپ درمیان میں آ کے واعظ و نصیحت شروع کر دیں اور ان کی میٹنگ جو ہو رہی تھی اس میں رکاوٹ بن جائیں، ان کی گفتگو میں رکاوٹ بن جائیں، ان کی گفتگو کو کاٹ ڈالیں، یہ کام نہیں کرنا۔ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں ولا الفینک، میں تمہیں بالکل اس حالت میں نہ پاؤں کہ تم لوگوں کے پاس آؤ جبکہ وہ اپنی باتوں میں سے کسی بات میں مصروف ہوں، فتقصوا علیہم، تو تم ان کو وعد نصیحت شروع کر دو، فتقطع علیہم حدیثہم، اور تم ان سے ان کی گفتگو کو کاٹ ڈالو، فتملہم، اور ان کو اکتار میں ڈال دو، ولیکن انصت، لیکن کیا کرو، خاموشی اختیار کرو، تم ان کے پاس آئے ہو وعد و نصیحت کے لیے، خاموشی اختیار کرو، خاموشی سے بیٹھ جاؤ، فیدہ امرو کا، تو جب وہ تمہیں حکم دیں، جب وہ تم سے درخواست کریں، فحدثہم، تب ان کو وعد و نصیحت کرو، وہم یشتہون، ہو ان کو وعد و نصیحت اس حال میں کرو جب کہ وہ اس کی خواہش رکھتے ہوں۔ تو یہ گفتگو ہو رہی ہے اضافی وعد و نصیحت کے بارے میں۔ ایک گاؤں ہے، ایک محلہ ہے، لوگ توحید پہ ہیں، نماز روزے کا اہتمام کرتے ہیں، تو آپ ان کو مزید علم دینا چاہتے ہیں تو وہاں پہ ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ لیکن ایک قوم شرک پہ ہے، تو وہاں پہ تو آپ نے موقع کو غنیمت جاننا ہے، جیسے نبی کرتے رہے علیہ الصلوۃ والسلام، جدھر موقع ملے آپ شرک سے روکنا شروع کر دیں گے۔ ایک قوم نماز نہیں پڑھتی، جدھر موقع ملے آپ ان کو نماز کی تبلیغ شروع کر دیں گے۔ جب کوئی برائی آپ کسی قوم میں دیکھیں گے، تو جب برائی نظر آئے گی اسی وقت آپ برائی پہ انکار کریں گے، برائی پہ اعتراض کریں گے اور برائی سے روکنے کی کوشش کریں گے۔ فرمایا فَإِذَا أَمَرُوكَ، جب وہ تمہیں حکم دیں، فَحَدِّثْهُمْ، تو ان کو وعد و نصیحت کرو اس حال میں کہ وہ وعد و نصیحت کو پسند کر رہے ہوں، اسے چاہ رہے ہوں، اس کی خواہش رکھتے ہوں۔ فانظر السجع من الدعاء فاجتنبه، دعا میں کافیہ بندی کو دیکھو اور اس سے اجتناب کرو، یعنی کہ دعا میں جب کافیہ بندی کا معاملہ پیش ہو تو اس سے بچو، دعا میں تکلف نہیں ہونا چاہیے، دعا میں وزن کا اہتمام کہ میرا پہلا لفظ اور دوسرا لفظ آپس میں ملتے جلتے ہوں، وزن بن رہے ہوں، یہ تو مقرر اپنی تقریروں میں کرتے ہیں۔ اللہ سے جب آپ دعائیں کر رہے ہیں، اللہ سے درخواست کر رہے ہیں، تو اس میں آپ کی توجہ اس تکلف کی طرف ہو، کافیہ بندی کی طرف ہو، یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ کو وہاں خشوع و خضوع کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اللہ کے ساتھ دل کو ملائیں، توجہ اللہ کی طرف رکھیں۔ البتہ جو تکلف کے بغیر کافیہ بندی ہو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی دعائیں ہیں ان میں کافیہ بندی ہے، لیکن آپ تکلف کے بغیر ایسا کیا کرتے تھے۔ فَانْظُرِ السَّجْعَ مِنَ الدُّعَاءِ فَاجْتَنِبْهُ، دعا میں قافیہ بندی کو دیکھو، فَاجْتَنِبْهُ، تو اس سے اجتناب کرو، فَإِنِّي عَهِدْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَصْحَابَهُ لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا ذَلِكَ، کیونکہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا ہے، وَأَصْحَابَهُ، اور آپ کے صحابہ کرام کو دیکھا ہے، لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا ذَلِكَ، وہ نہیں کرتے تھے مگر یہ کام، وہ یہی کام کرتے تھے، کیا کہ وہ دعا میں کافیہ بندی سے بچا کرتے تھے، یہ کام کرتے تھے۔ یعنی مراد یہ ہے کہ لا یفعلونا، وہ نہیں کرتے تھے، الا ذلک الاجتناب، مگر یہ گریز، یہ اجتناب، تو وہ دعا میں کافیہ بندی سے گریز کیا کرتے تھے، دعا میں تکلف نہیں ہونا چاہیے۔ تو بہرحال عبداللہ ابن عباس کے الفاظ کیا پتا چلا، کہ وعظ میں میانہ روی اختیار کریں، اعتدال اختیار کریں،
بار بار ایک ہی قوم کے پاس پہنچ کر انہیں واعظ کرنا اور سمجھانا اور درس دینا تو یہ ان کو اکتاہٹ میں ڈالنا ہے، اس سے گریز کیا جائے۔ باب نمبر 11، باب کیفیت الدعوت الی اللہ، اللہ رب العزت کی طرف دعوت دینے کی کیفیت۔ جب آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں گے، اللہ کی جانب ان کو دعوت دیں گے، اس دعوت کی کیفیت کیا ہوگی، اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ حدیث نمبر 142، قاف، اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری بھی اور امام مسلم بھی۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما، روایت کے سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمعاذ بن جبل، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ بن جبل سے کہا، حین بعثہ الی الیمن، جب انہیں یمن کی طرف بھیجا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آخری حج سے پہلے یمن میں معاذ بن جبل کو اور ابو موسیٰ اشعری کو بھیجا تھا۔ یمن کے کچھ علاقے پہ آپ نے حکومت دی تھی، ابو موسیٰ اشعری کو اپنا گورنر بنایا تھا، اور کچھ علاقے میں آپ نے معاذ بن جبل کو اپنا گورنر بنایا تھا۔ تو یہاں پہ عبداللہ بن عباس کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نے معاذ بن جبل کو بھیجا یمن کی طرف، آپ نے کیا کہا تھا؟ انک ستأتی قوما اہل کتاب، یقیناً تم جلد ہی پہنچو گے ایک ایسی قوم کے پاس، اہل کتاب، جو کتاب والے ہیں، ان پڑھ نہیں ہیں، ان پہ آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، ان کی یہودی اور عیسائی ہیں۔ فَإِذَا جِئْتَهُمْ، بس جب تم ان کے پاس آؤ، فَادْعُهُمْ إِلَىٰ أَن يَشْهَدُوا أَن لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ، جب ان کے پاس آؤ، فَادْعُهُمْ، تو ان کو دعوت دو۔ کس چیز کی دعوت؟ ان کو دعوت دو اس بات کی کہ وہ شہادت دیں، وہ گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور یہ کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہ اہل کتاب ہیں جو اللہ تعالیٰ کو معبود مانتے تھے، اللہ تعالیٰ کے لیے نماز بھی پڑھتے تھے، اللہ تعالیٰ کے لیے روزے بھی رکھتے تھے، اور اللہ سے دعائیں بھی کرتے تھے۔ پھر بھی معاذ بن جبل کو آرڈر کیا ہوا ہے کہ پہلے ان کو توحید کی دعوت دینی ہے، کیونکہ ان کے توحید میں شرک تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی وہ پکارا کرتے تھے، ان سے بھی دعائیں کیا کرتے تھے۔ تو آج بھی اگر کوئی مسلمان عالم دین یا آپ میں سے کوئی اپنے رشتہ داروں کو تبلیغ کرتا ہے اور جانتا ہے کہ ان میں شرک موجود ہے، تو اپنی دعوت کا آغاز کس سے کریں؟ شرک سے روکنے سے کریں۔ تو فرمایا، فَإِذَا جِئْتُمْ، جب ان کے پاس آؤ، جب ان کے پاس پہنچو، فَادْعُوهُمْ، تو ان کو دعوت دینا اس بات کی کہ وہ شہادت دیں، اس بات کی شہادت دیں، اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور یہ کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو پہلی دعوت توحید و شرک کی دعوت ہے۔ ہمارے یہاں کئی لوگ پوری زندگی تبلیغ اور دعوت میں اخلاقیات کی باتیں کریں گے، لوگوں کے حقوق بیان کریں گے، لیکن اللہ کا حق اس کو پیچھے رکھیں گے۔ یہ کبھی بیان کریں گے بھی تو مجمل قسم کا، تفصیلات میں نہیں جائیں گے، اور جب آپ توحید مجمل طور پہ بیان کریں گے تو لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی۔ آپ میرے سامنے مسلمانوں کے تمام فرقے بٹھا دیں اور ان سے میں کہوں کہ اے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ کے لیے نماز پڑھنی چاہیے، اللہ پہ یقین رکھیں، اللہ کے لیے روزے رکھیں، تو سب کہیں گے بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں۔ لیکن جو ہی آپ کہیں گے کہ قبر والوں کو پکارنا یہ ان کی عبادت کرنا ہے اور یہ شرک ہے، تو تب آپ کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ ٹھیک ہیں، پھر آپ کو جوتے مارے جائیں گے، پھر آپ پہ پتھر پھینکے جائیں گے، پھر آپ کو قتل کرنے کی کوشش کی جائے گی، پھر آپ پہ ازمائشیں آئیں گی، پھر آپ پہ مصیبتیں آئیں گی، تب آپ جان لیجئے کہ آپ نے دعوت و تبلیغ کا حق ادا کر دیا۔ اور اگر پوری زندگی لوگ آپ کو پھول ڈالتے رہیں اور کہیں کیا خطیب ہے یہ، اختلافی باتیں نہیں کرتا، تو جان لیں کہ آپ کی دعوت نبیوں والی دعوت نہیں ہے۔ نبی
उनसे बेहतर है आपका अखलाक, उनसे बेहतर है आपकी दावत तबलीग। नबियों को पत्थर मारे गए, उन्हें कत्ल किया गया, उन्हें मसाइब में मुबतला किया गया, उन्हें जादूगर मेंटल कहा गया। आप कौन है कि आपको कोई कुछ नहीं कहता? इसलिए कि आप हक सच दावत नहीं दे रहे, आप मीठी मीठी बातें करते हैं जिससे लोग खुश हो जाए। तो यहां पे आपने ये नहीं कहा कि जाते ही मीठी बातें करनी है, जाते ही तौहीद की दावत, शिर्क से रोकना है और रिसालत की दावत देनी है। फइनहुम अताऊ लका बिदालिका, अगर वो तुम्हारी ये बात तस्लीम कर लें, अगर वो तुम्हारी ये बात मान लें, फअखबिरहुम, तो उन्हें बताओ, अन्नल्लाह कद फरद अलैहिम खम्स सलावात फी कुल यौम व लैला, कि अल्लाह ने उन पे हर दिन और रात में 5 नमाजें फर्ज की हैं, 24 घंटों में 5 नमाजें अल्लाह ने फर्ज की हैं। तो तौहीद और रिसालत के बाद दूसरे नंबर पे दावत किसकी देनी है? नमाज की। तौहीद और रिसालत के बाद ये नहीं कह देना कि अब ये बेचारा नया नया मुसलमान हुआ है, नमाज का बोझ डालेंगे तो कहीं मुतनफर ना हो जाए। नहीं, फरमाया जो ही तौहीद और रिसालत को कबूल करें तो उन्हें बताना है कि अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर 5 नमाजें फर्ज की हैं, फी कुल यौम व लैला, हर दिन और हर रात। فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لَكَ بِذَلِكَ, अगर वो आपकी ये बात भी मान लें, आपकी ये बात भी तस्लीम कर लें, فَأَخْبِرْهُمْ, उन्हें बताओ, أَنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً, कि अल्लाह ने उन पे जकात फर्ज की है। यहाँ सदका का माना क्या है? जकात। तो खदु, ये जकात ली जाएगी, मिन अग्नियाहिम, उनके मालदारों से, फतुरद्दु, और लुटा दी जाएगी, तकसीम कर दी जाएगी, अला फुकराहिम, उनके फकीरों पे। फइनहुम अताऊ लका बिदालिका, अगर वो आपकी ये बात मान लें, फइयाका वकराइम अमवालिहिम, तो उनके उम्दा मालों से इज्तनाब करना, गुरेज करना, बच कर रहना। उन्होंने तौहीद और रिसालत भी मान ली, नमाज भी मान ली, जकात भी मान ली। अब जकात लेने की जब बारी आएगी तो जकात में जब आप जानवरों की जकात लेंगे तो कौन सा जानवर लेना है? जो दरमियान का हो, ना बहुत कीमती ना बहुत सस्ता। ऐसा ना हो कि ज़कात लेने वाले लोगों का सबसे उम्दा माल लें, तो ये काम दुरुस्त नहीं है। फरमाया फइयाका वकराइम अमवालिहिम, उनके उम्दा माल से बचो, उससे गुरेज करो। कराइम करीमा की जमा है, उम्दा चीज, कीमती चीज, आला चीज। वत्तकी, और बचो, दावतल मजलूमी, मजलूम की बद्दुआ से, फइन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाब, क्योंकि इसके माबैन, मजलूम के माबैन और अल्लाह के माबैन हिजाबन, कोई हिजाब नहीं है, कोई रुकावट नहीं है। तो बड़ी अजीम हदीस है ये, इससे पता चला कि लोगों को दावत कैसे देनी है। पहले तौहीद और रिसालत की दावत, फिर नमाज की, फिर जक़ात की, और फिर दीगर नसीहतें करनी हैं। यहाँ पे सवाल पैदा होगा कि मुआद बिन जबल को भेजा गया है हज से पहले, नबी अलैहिस्सलाम के फौत होने के करीब करीब जो महीने चल रहे हैं उन महीनों में भेजा गया है। उन दिनों फर्ज हो चुके थे रोजे भी और हज भी, लेकिन आपने उनका तज़किरा नहीं किया, तो इसकी वजह क्या है? क्योंकि अरकान इस्लाम में, इस्लाम के जो 5 पिलर्स हैं, उनमें ज्यादा अहमियत तौहीद और रिसालत की है, फिर नमाज की है, फिर ज़कात की है। बाकी दो चीजों का मामला इनके मुकाबले में हल्का है, वो भी जरूरी है लेकिन इनके मुकाबले में हल्का है। इसीलिए अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनसे जिहाद किया था जो ज़कात नहीं दे रहे थे, हालांकि कलमा पढ़ते थे, नमाजें पढ़ते थे, लेकिन उनसे जिहाद किया था। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फइन ताबू, अगर वो तौबा कर लें और क्या करें, नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें, फइख्वानुकुम फिद्दीनी, तब वो तुम्हारे दीनी लिहाज से भाई हैं। इसका मतलब ये है कि अगर कोई तौहीद और रिसालत का इकरार नहीं करता, नमाज कायम नहीं करता, ज़कात अदा नहीं करता, तो उसका दीन खतरे में है। उसके बाद बाब नंबर 12, बाब तालीम उन्निसा, ये बाब है औरतों को तालीम देने के बारे में।
یہ باب ہے عورتوں کو علم دینے کے بارے میں. عورتوں کو علم دینا نہایت ضروری ہے کیونکہ مرد حضرات اپنا زیادہ تر وقت گھر سے باہر گزارتے ہیں, بچوں کی تربیت کی ذمہ داری اس میں عورتوں کا کردار بہت زیادہ ہے, اس لیے عورتوں کو دین کا علم دینا چاہیے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ عورتوں کو توحید تو آتی نہیں, تفسیر آتی نہیں, اور بننا چاہتی ہیں کیا سائنسدان, بننا چاہتی ہیں کیا ڈاکٹر, بننا چاہتی ہیں کیا انجینئر. ہمارے نزدیک عورت کا انجینئر بننا یہ ممنوع نہیں ہے, حرام نہیں ہے, سائنسدان بننا حرام نہیں ہے, لیکن پہلے واجب تو ادا کر لو, پہلے نماز روزہ تو سیکھ لو, پہلے اللہ کے حقوق تو جان لو, اور پھر آپ ڈاکٹر بننے کے لیے انجینئر بننے کے لیے کس ماحول میں پڑھتی ہیں, آپ اپنی بچی کو کس ماحول میں پڑھا رہے ہیں, کہیں ایسا تو نہیں وہاں کفر و شرک عام ہو, آپ کی بچی کے ملحد اور بے دین بننے کا خطرہ ہو, جہاں پہ بے حیائی اور بے پردگی ہو, جہاں پہ لڑکے اور لڑکیاں آپس میں کھلے عام یاریاں لگاتے ہوں, یہ چیزیں دیکھ لینی چاہیے. ورنہ دنیاوی تعلیم میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن دنیاوی تعلیم سے پہلے نمبر کس کا ہے؟ دینی تعلیم کا. اور اس سے یہاں سے بھی یاد آیا, عورتوں کو جمعہ کی نماز میں لایا جائے تاکہ کم از کم ہفتے کے بعد ایک درس سن لیا کریں جمعہ کی شکل میں, عید کی نماز میں ان کو لایا جائے, اور دیگر دروس بھی جو مسجد میں ہوں انہیں لایا جائے. تو یہاں پہ کیا باب تعلیم النسائی, عورتوں کو تعلیم دینا, عورتوں کو علم دینا, عورتوں کو سکھانا. حدیث نمبر 143 قاف, اسے روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری بھی اور امام مسلم بھی. عن ابی سعید جاءت امرأت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ ایک عورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, فقالت اس نے کہا, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, ذہب الرجال بحدیث, مرد آپ کی حدیثیں لے گئے, ان کے مرد آپ سے علم لے گئے اور ہم پیچھے رہ گئیں گے, مطلب تھا ذہب الرجال بحدیث کا, آپ کی حدیثیں کون لے گئے؟ مرد لے گئے. فجعل لنا من نفسك يوما ناتيك فيه, تو آپ ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی ایک دن مقرر کر دیں, ناتيك فيه, جس میں ہم آپ کے پاس آئیں, تعلمنا, تو آپ ہمیں علم دیں, آپ ہمیں سکھائیں, مما علمك الله, اس علم میں سے جو علم اللہ نے آپ کو دیا ہے. تو اللہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کون سا علم دیا تھا؟ دین کا علم. دنیاوی علم تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دیا ہے, لیکن وہ علم جو خاص طور پہ نبی علیہ السلام کو ملا وہ کون سا تھا؟ وہ دین کا علم. تو یہ عورتیں وہ دین کا علم لینا چاہتی ہیں, تو علمنا, آپ ہمیں سکھائیں, آپ ہمیں تعلیم دیں, آپ ہمیں علم دیں, مما, اس میں سے, علمک اللہ, جو اللہ نے آپ کو علم دیا ہے. فقالا, تو آپ نے کہا, اور یہاں سے صحابہ کرام کی بیویوں کا بھی پتا چلا, انہیں خود علم کا شوق تھا, تو میری مائیں بہنیں اپنے خامدوں سے خود کہیں کہ ہمیں علم دو, ہمیں درس میں لے کر جاؤ, ہمیں جمعہ کی نماز میں لے کر جاؤ, ہمیں عید کی نماز میں لے کر جاؤ. ہماری یہ مائیں بہنیں باقی سب مطالبے کر لیتی ہیں, سب کچھ منوا لیتی ہیں, لیکن اس کی باری آئے گی تو ہماری مائیں بہنیں کہیں گی بہت کہتی ہیں, مانتے ہی نہیں ہیں, کیا کریں. اچھا, آپ کی باقی باتیں مان لیتے ہیں, یہ کیوں نہیں مانتے؟ فقال, تو آپ نے کہا, اجتمعنا فی یوم کذا وکذا فی مکان کذا وکذا, جمع ہو جانا فلاں فلاں دن فلاں فلاں مقام پہ. آپ نے دن بھی مقرر کر دیا اور جگہ بھی مقرر کر دی, اس سے پتا چلا کہ اگر کوئی دینی پروگرام ہو رہا ہو تو اس کا دن مقرر کرنا, اس کی جگہ مقرر کرنا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ یہ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو اطلاع ملے اور لوگ آئیں. فاجتمعنا, تو عورتیں جمع ہو گئیں. پہلے لفظ آیا تھا اجتمعنا, میم کے نیچے زیر تھی, وہ امر تھا جمع ہو جانا. اب کیا فاجتمعنا, یہ فعل ماضی ہے کہ وہ جمع ہو گئیں,
जिनके मुकर्रर तारीख पे मुकर्रर मकाम पे औरतें जमा हो गईं, फअताहुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, फअल्लमहुन मिम्मा अल्लमहुल्लाह, तो आपने उनको तालीम दी, आपने उनको इल्म दिया, मिम्मा उस इल्म में से जो अल्लाह ने आपको दिया था। यहाँ पे ये बात भी काबिले गौर है कि आपने औरतों से ये नहीं कहा मैं मर्दों को इल्म देता हूं वहां तुम भी आ जाया करो, बल्कि आपने औरतों का ये मुतालबा मान लिया कि हमें अलग से एक दिन दें। तो चूंकि औरतों के कुछ मखसूस मसाइल होते हैं जिन में औरतों को गाही देने की ज्यादा जरूरत होती है, तो इसलिए औरतों का अलग से प्रोग्राम हो और मर्द उसमें आके तकरीर करे पर्दे के पीछे, या औरतों ने पर्दा किया हुआ हो, इसमें कोई हर्ज नहीं है। ثم قال, फिर आपने कहा, ما منكن امرأة تقدم بين يديها من ولدها ثلاثة إلا كان لها حجابا من النار, कि तुम में से कोई औरत ऐसी नहीं है जो अपने आगे तीन बच्चे भेजे, मिन वलदिहा, अपनी औलाद में से, इल्ला, मगर, कान लहा, ये अमल उसके लिए हो जाएगा हिजाब मिनन्नार, जहन्नम के सामने रुकावट हो जाएगा, रुकावट बन जाएगा। यानी कि तुम औरतों में से किसी औरत ने अगर तीन बच्चे अल्लाह के सामने पेश कर दिए तो ये तीन बच्चे रोजे क्यामत जहन्नम की आग के सामने रुकावट बन जाएंगे। तीन बच्चे अल्लाह के सामने पेश कर दिए, क्या मतलब? यानी कि बालग होने से पहले तीन बच्चे फौत हो गए और उस औरत ने सबर किया, वावेलाना किया, अल्लाह की जात पे इतराज नहीं किए, अल्हम्दुलिल्लाह कहा, आंखों से आंसू निकलते रहे, जुबान से नहीं रोई, नौहा नहीं किया, रुखसार नहीं पीटे, बाल नहीं नोचे, उस औरत के लिए खुशखबरी है। और अगर ये खुशखबरी हो उस औरत के लिए जो सबर का मुजाहरा ना करे, तो फिर अल्लाह के रसूल को यह हदीस बयान करने की जरूरत ही नहीं है। हदीस इसीलिए बयान कर रहे हैं कि बच्चे तो अल्लाह ने लेने हैं, औरत ने खुद नहीं देने, अल्लाह ने लेने हैं, लेकिन वो दे, क्या मतलब? सबर का मुजाहरा करे, कहे या अल्लाह तेरी अमानत थी, तूने ले ली, मैं तेरे फैसलों पर राजी हूं, या कम अज कम तेरे फैसले पे मैं सबर करती हूँ। तो मा मिनकुन नम्रअतुन तुकद्दिम बैन यदैहा, तुम में से कोई औरत ऐसी नहीं है जो अपनी औलाद में से तीन बच्चे अपने आगे भेजे, जिनके आखिरत के लिए भेजे, इल्ला कान लहा, मगर यह अमल उस औरत के लिए क्या हो जाएगा? हिजाब मिन नारी, जहन्नम के सामने हिजाब बन जाएगा, रुकावट बन जाएगा। यानी कि ये तीन बच्चों पे जो सबर किया है, ये सबर जहन्नम की आग में जाने से बचा लेगा। फकालत इमरातुम मिनहुन या रसूल अल्लाह, तो उन औरतों में से एक औरत ने कहा, अल्लाह के रसूल इतने ही नहीं, ये दो, यानी कि जिस औरत ने दो बच्चे भेजे। काला, अबू सईद खुदरी कहते हैं, फआदत हा मरतैनी, उस औरत ने अपने अल्फाज दो मरतबा दोहराए, इतने ही नहीं, इतने ही नहीं। सुम्मा काला, तो फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वत नहीं नहीं, वत नहीं नहीं, वत नहीं नहीं, और दो भी, और दो भी, और दो भी, यानी कि जिस औरत ने दो बच्चे आगे भेजे, जिस औरत के दो बच्चे फौत हो गए और उसने सबर का मुजाहरा किया, बेसब्री का काम नहीं किया, तो उसके लिए भी खुशखबरी है कि ये अमल उसे जहन्नम की आग से बचा लेगा। तो मेरी माँ बहन के अगर दो तीन बच्चे फौत हो जाएं, एक फौत हो, दूसरा फौत हो, तो किसकी तरफ देखे? इस हदीस को ज़हन में लेकर आए, यह हदीस उस वक्त काम आएगी, पहले पढ़ी हुई हदीस। ज़ाहिर है उस मौका पे आपको किसी कोई हदीस सुना भी दे तो आपने सुननी नहीं है, पहले सुनी हुई हदीस उस मौका पे काम आएगी। और कई औरतें आती हैं उस मौका पे जो सब्र करने वाली औरत को बेसब्री पे मजबूर करती हैं, नौहा करने पे मजबूर करती हैं, लेकिन मेरी इस माँ बहन को चाहिए कि डट जाए। मुझे मालूम है वो औरतें बाद में बातें करेंगी, लगता है कि इसको बच्चे का कोई एहसास ही नहीं था, रोई नहीं है, वो तो बड़े आराम से बैठी हुई थी,
ہزار باتیں کرتے ہیں لوگ، لیکن ان ہزار باتوں میں بھی آپ کو ثواب ملے گا. تو اسلام میں ماتم نہیں ہے، اسلام میں نوحہ نہیں ہے، اسلام میں کیا ہے؟ صبر ہے. تو محرم کے مہینے میں جناب حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے نام پہ جو ماتم ہوتا ہے، جو بے صبری کا مظاہرہ ہوتا ہے، یہ سب کچھ قرآن و حدیث کے خلاف ہے. اور یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ خوشخبری کس کو دی ہے؟ عورت کو، ماں کو، کیونکہ ماں کے لیے بیٹے کی فوتگی پہ صبر کرنا آسان نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے، بہت مشکل کام ہے، لیکن خوشخبری بھی بہت بڑی ہے. آخر میں یہ واضح کر دوں کہ علماء کرام نے اس حدیث کی وضاحت میں لکھا ہے کہ اگر باپ صبر کرے گا تو اس کے لیے بھی یہی خوشخبری ہے. تو سوال پیدا ہوا، اللہ کے رسول تو عورتوں سے کہہ رہے ہیں، تو جواب یہ دیا گیا کہ اللہ کے رسول عورتوں سے اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ اس اجتماع میں عورتیں ہی تھیں، وہ پروگرام عورتوں کا تھا، تو آپ عورتوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں، ورنہ یہی حکم باپ کے لیے بھی ہے. تو بہرحال باپ کیا تھا ہمارا؟ باپ تعلیم النساء، عورتوں کو علم سے آراستہ و پیراستہ کرنا. تو عورتوں کو علم دینا چاہیے، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے آج کل کے یہ جدید لوگ، ماڈرن لوگ، روشن خیال جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا کہتے ہیں، حالانکہ معذرت کے ساتھ اگر ان کے پاس دین کا علم نہیں ہے تو وہ پڑھے لکھے کہلانے کے قابل نہیں ہے، جاہل ہے. جس کو اپنے رب کا نہیں پتا، رب کے حقوق کا نہیں پتا، رب کے ناموں کا نہیں پتا، رب کی صفات کا نہیں پتا، پڑوسیوں کے حقوق کا نہیں پتا، والدین کے حقوق کا نہیں پتا، جس لڑکی کو خاون کے حقوق کا نہیں پتا، خاون کو بیوی کے حقوق کا نہیں پتا، اولاد کے حقوق کا نہیں پتا، وہ تو جاہل ہے. تو بہرحال کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں، احادیث یہ لیتے ہیں، قرآن کی آیتیں لے لیتے ہیں اور پڑھتے ہیں. کس تعلیم کے لیے؟ جب یونیورسٹی کی تقریب ہوتی ہے، کالج میں کوئی تقریب ہوتی ہے، تو یہ علم والی حدیثیں پڑھی جاتی ہیں سکول کی تعلیم کے لیے، انگلش کی تعلیم کے لیے، سائنس کی تعلیم کے لیے اور کیمسٹری کی تعلیم کے لیے. افسوس ہوتا ہے، مجھے اس تعلیم پہ افسوس نہیں ہے، بار بار بتا دوں، آپ وہ تعلیم لیں دنیاوی طور پہ کوئی حرج نہیں ہے، دنیا سیکھنی چاہیے، لیکن یہ حدیثیں، یہ آیتیں، یہ اس علم کے لیے ہیں جس علم کا تعلق اللہ اللہ کے رسول سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد کیا ہے؟ باب نمبر 13، باب قبض العلم، علم کا اٹھایا جانا، یعنی وقت آئے گا کہ اللہ تعالیٰ علم اٹھا لے گا. حدیث نمبر 144، قاف، اسے بھی روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری بھی، امام مسلم بھی. عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. عبد الله بن عمرو بن العاص سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے. ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نے یہ حج میں فرمایا تھا، ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، کہ اللہ رب العزت علم کو اس طرح نہیں اٹھائے گا کہ اس علم کو بندوں کے سینوں سے نکال لے. اللہ علم کو اٹھائے گا، لیکن اس طرح نہیں اٹھائے گا کہ اللہ تعالیٰ اس علم کو لوگوں کے دلوں سے، بندوں کے دلوں سے نکال لے. ولیکن، لیکن یقبض العلم بقبض العلماء، اللہ علم کو اٹھائے گا علماء کو اٹھا کر، علماء کو فوت کر کے. علم کیسے ختم ہوگا آخری زمانے میں؟ اللہ تعالیٰ علماء کو اٹھا لیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ عالم دین کے سینے سے اللہ علم اٹھا لیں، اس کو جاہل بنا دیں. حتی اذا لم یبقی عالما، یہاں تک کہ جب اللہ تعالی کسی عالم کو باقی نہیں رہنے دیں گے، تو اتخذ الناس رؤوسا جہالا، تو لوگ جاہلوں کو پیشوا بنا لیں گے، لوگ ایسے پیشوا پکڑ لیں گے جو کیا ہوں گے؟ جاہل ہوں گے. لوگ ایسے پیشوا اور ایسے سردار پکڑ لیں گے جو کیا ہوں گے؟ جہالن، جاہل ہوں گے. جہال جاہل کی جمع ہے، روس راس کی جمع ہے. فسئلوا، تو
تو ان سے مسائل پوچھے جائیں گے، ان سے سوال کیے جائیں گے، فافتوا بغیر علم، وہ بغیر کسی علم کے فتویٰ دیں گے، فضلوا تو وہ خود بھی گمراہ ہوں گے، واضلوا اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے۔ تو اس سے پتا چلا کہ علم کا اٹھایا جانا یہ افسوس کا مقام ہوگا، یہ شر کی علامت ہوگی، خیر کی علامت نہیں ہوگی۔ اور علم سے مراد کون سا ہے؟ دین کا علم، کتاب و سنت کا علم۔ کیونکہ یہ جب علم اٹھا لیا جائے گا، دنیا کا علم تو تب بھی موجود ہوگا۔ اس کے بعد کتاب کے رائٹر کہتے ہیں کہ آپ دیکھیں حدیث نمبر 44 اور 45 بی، اور یہ دونوں حدیثیں ہم پڑھ چکے ہیں، یہ وہ دو حدیثیں ہیں جن میں آیا ہے کہ قیامت کی نشانیاں یہ ہیں۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ قیامت سے پہلے علم اٹھا لیا جائے گا، اور یہ حدیث ابھی ہم نے پڑھی ہے، اور وہ حدیثیں جن کی طرف اشارہ کیا گیا ہے یہ سب ایک ہی معنی میں ہیں کہ قیامت سے پہلے اللہ رب العزت علم اٹھا لیں گے۔ مراد کون سا علم ہے؟ کتاب و سنت کا علم، دین کا علم، شریعت کا علم۔ اس کے بعد باب نمبر 14، باب سماع الصغیر وتعلیمه، یہ باب ہے چھوٹے بچے کے احادیث سننے کے بارے میں اور اس کی تعلیم دینے کے بارے میں۔ چھوٹے بچے کے احادیث سننے کے بارے میں اور چھوٹے بچے کو تعلیم دینے کے بارے میں۔ تو چھوٹا بچہ جو بھی بالغ نہیں ہوا، اسے بھی دین کا علم سکھایا جائے، اسے بھی قرآن پڑھایا جائے، اسے بھی احادیث بتائی جائیں، اور اسے بھی علم سے آراستہ اور پیراستہ کیا جائے۔ حدیث نمبر 145، اس کو روایت کرنے والے بھی امام بخاری، امام مسلم دونوں ہیں۔ المحمود بن ربیع، محمود بن ربیع سے روایت ہے، یہ محمود بن ربیع الانصاری، یہ چھوٹے صحابی ہیں، یعنی کہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں بہت چھوٹی عمر کے تھے۔ قال، وہ کہتے ہیں، عقلت من النبی صلی اللہ علیہ وسلم مجتن مجہا فی وجہی وانا ابن خمس سنین من دلوین، کہتے ہیں عقلت کہ مجھے یاد ہے میں نے یاد کیا نبی علیہ السلام سے کیا، مجتن ایک کلی کو، مجہا جو آپ نے کی تھی، فی وجہی میرے چہرے پہ، یعنی کہ نبی علیہ السلام نے پانی لیا اپنے منہ میں ڈالا اور پھر پیار و محبت سے وہ پانی محمود بن ربیع صحابی کے چہرے پہ پھینکا، پیار و محبت سے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے برکت کے طور پہ۔ تو محمود بن ربیع کیا کہہ رہے ہیں کہ میں، وہ واقعہ مجھے یاد ہے، حالانکہ میں چھوٹا تھا، 5 سال کا تھا، مجھے واقعہ یاد ہے۔ کہتے ہیں عقل تو مجھے یاد ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے مجتن ایک کلی، مجہا جو آپ نے کی تھی، فی وجی میرے چہرے پہ، وانا ابن خمس سنین جبکہ میں 5 سال کا تھا، من دلوین، آپ نے وہ کلی کا پانی کہاں سے لیا تھا، من دلوین ایک ڈول سے لیا تھا، مجھے یہ بھی یاد ہے کہ ڈول سے لیا تھا۔ نیچے آ جائیں، وفی روایت للبخاری، اور بخاری کی ایک روایت میں ہے، من بئرن، آپ نے وہ پانی ایک کنویں سے لیا تھا، کانت جو تھا، فی دارہم ان کے گھر میں، ان کے محمود بن ربیع کے گھر میں۔ تو محمود بن ربیع کتنے سال کے تھے؟ 5 سال کے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ کیا انہوں نے یاد رکھا اور بعد میں بیان کیا۔ کسی نے ان سے یہ نہیں کہا کہ آپ کی حدیث قابل قبول نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ جب آپ نے یہ حدیث لی تھی تو آپ چھوٹی عمر کے تھے، آپ تو 5 سال کے تھے، ہم آپ کی حدیث نہیں مانیں گے۔ تو اس سے پتا چلا کہ چھوٹا بچہ، وہ جب علم بعد میں دے گا، اس کا علم قابل قبول ہے۔ اور اس سے یہ بھی پتا چلا کہ چھوٹی عمر میں بچوں کو دین کا علم دینا چاہیے۔ یہ کب دیا گیا؟ یہ 5 سال کی عمر میں۔ اور ہم ہوئے، کیا لفظ بولوں میں، ہم بہت عجیب لوگ ہیں۔ سکول کی تعلیم دینے کی باری آتی ہے، انگلش کی، سائنس وغیرہ کی، تو ہمارا بچہ 3.5 سال کا ہوتا ہے، 4 سال کا، تو ہم خود اسے سکول لے کر جاتے ہیں،
और उसकी फीस भी अदा करते हैं, और कई दफा स्कूल के टीचर्स कहते हैं बच्चा अभी छोटा है, हम कहते हैं नहीं बहुत बड़ा है, आप इसको चेक करें, आप इसका टेस्ट लें, और हम उसको घर में तैयारी करवा के जाते हैं पहले से। लेकिन मदरसा की बारी आती है, मस्जिद की बारी आती है, जी अभी तो बहुत छोटा है, और लेकर भी जाएंगे तो कोई चीज सिखाए बगैर, वहां पे सारी जिम्मेदारी मौलवी साहब की है, इसको अलिफ बे से पढ़ाएंगे। स्कूल में लेकर गए तो बच्चे को पहले से क्या आती थी, ए बी सी 1 2 3, और ये भी पता था इंग्लिश में कि तुम्हारा नाम क्या है, बाबा का नाम क्या है। ये हमारा अजीब रवैया है, पता नहीं हम किसको धोखा दे रहे हैं, मेरे ख्याल में तो हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं। तो बहरहाल इस रवैये से क्या पता चला, छोटे बच्चे को अहादीस का इलम दिया जाए, कुरान का इलम दिया जाए। और यहां पे मैं ये भी कह दूं, अब छोटे बच्चों को जब आप दर्स में लेकर आते हैं तो कई दफा मौलवी साहब आलम दीन ऐसे मसाइल बयान कर रहे होते हैं जिनके बारे में समझा जाता है कि छोटे बच्चों के लिहाज से मुनासिब नहीं है, तो फिर हम परेशान हो जाते हैं। परेशान नहीं होना चाहिए, दीन के इलम में कोई परेशान नहीं होना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम जब ये मसाइल बयान करते थे तो क्या आप कहते थे बच्चों को यहां से निकाल दो, ऐसा नहीं है। उसके बाद क्या बाब, बाब नंबर 15, क्या बाब है, बाब लम यखुस आल बैत बिइल्मिन, कि आपने आले बैत को किसी इल्म के साथ खास नहीं किया, यानी कि ये बात गलत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने कुछ इल्म कुछ दीन आम लोगों से छुपाकर सिर्फ अपने घर वालों को दिया हो, आले बैत को दिया हो, जनाब अली और जनाब फातिमा हसन हुसैन को दिया हो रदी अल्लाह तआला अन्हुम, बल्कि आपका इलम सबके लिए, आपका दीन सबके लिए, आपकी शरीयत सबके लिए। ये कहना कि जनाब ये शरीयत है, वो तरीकत है, ये हकीकत है, आप लोगों को कई बातों का नहीं पता, कई बातें सीना सीना दर सीना आती हैं, ये सब बातें कुरान और हदीस के खिलाफ है। तो ये हदीस नंबर क्या है, 146 काफ, अन अली रजी अल्लाह अन्हु काल, जनाब अली रजी अल्लाह तआला से रिवायत है, वो कहते हैं कि मा इंदना किताब नकराहु इल्ला किताबुल्लाह गैर हादी सहीफा, हमारे पास कोई ऐसी किताब नहीं है नकराहु जिसको हम पढ़ते हों इल्ला किताबुल्लाह सवाय अल्लाह की किताब कुरान के, गैर हादी सहीफा इस सहीफे के अलावा, हमारे पास एक ही किताब है कुरान जिसको सब पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, अलबत्त साथ ये कहा कि गैर हादी सहीफा, कि एक सहीफा है वो हमारे पास है औरों के पास नहीं है। काला रावी कहते हैं फअखरजहा, असली ने उस सहीफे को निकाला, फईदा फीहा अशिया, तो अचानक उसमें फीहा उस सहीफे में अशिया कई चीजें थी, मिनल जिराहाती व असनानिल इबली, जिराहात जख्मों को कहते हैं, जख्मों की दियत और मुआवजे से मुतल्लिका, वह असनान इबिल और दियत के ऊंटों की उम्रों से मुतल्लिका, यानी कि एक सहीफा था सलीक के पास जिसमें तस्करा था कि अगर कोई किसी का हाथ जख्मी कर दे, उंगली काट दे, तो उसको कितना जुर्माना देना पड़ेगा, जुर्माने के तौर पे कितने ऊंट देने पड़ेंगे, कितनी दियत देना पड़ेगी, और अगर कोई किसी का नाक तोड़ दे तो उसकी दियत क्या होगी, मुआवजा क्या होगा, किसी के सर पे जख्मी लगा दे तो मुआवजा क्या होगा, और किसी के पेट को जख्मी कर दे मुआवजा क्या होगा, और वह असनान इबिल, और उसमें यह भी बयान था कि जहां पे अल्लाह के रसूल ने बताया है कि उंगली काटने पे 10 ऊंट मिसाल के तौर पे देना होगी, तो ऊंटों की उम्रें क्या होगी, किस उम्र के ऊंट होने चाहिए, अगर कोई किसी को गलती से कत्ल कर दे 100 ऊंट देने हैं तो वो ऊंट किस उम्र के होंगे, उन ऊंटों की सिफात क्या होंगी, उनके औसाफ क्या होंगे, तो ये उस सहीफे में तस्करा था इन उमूर का। काला रावी कहते हैं वफीहा, और उस सहीफे में ये बातें भी थी जो आगे आने वाली हैं, क्या बातें हैं, अल मदीना तो हरम मा बैन आइदिन इला सौर, के मदीना हरम है ऐर पहाड़ से लेकर सौर पहाड़ तक, मदीने का वो इलाका, मदीने की वो हदूद जो ऐर पहाड़ से लेकर सौर पहाड़ तक है, ये सारा एरिया क्या है, ये हरम का एरिया है
جہاں شکار کرنا ممنوع ہوتا ہے اور جہاں پہ درخت کاٹنے بھی ممنوع ہوتے ہیں. فمن احدث فیہا حدثا, تو جو اس مدینہ میں کوئی بدعت ایجاد کرے, او آوا محدثن, یا کسی بدعتی کو جگہ دے, ٹھکانہ دے, رہائش دے, فعلیہ, تو اس پہ لعنت اللہ, اللہ کی لعنت ہوگی, والملائکہ, تمام فرشتوں کی لعنت ہوگی, والناس اجمعین, اور تمام لوگوں کی لعنت ہوگی. لا یقبل منہ یوم القیامت صرف ولا عدل, اور اس کی طرف سے روزے قیامت نہ کوئی نفلی عبادت قبول ہوگی, ولا عدل, اور نہ کوئی فرض عبادت قبول ہوگی, یعنی کہ اس جرم کے معاوضے کے طور پہ وہ چاہے نفلی عبادات پیش کرے چاہے فرض عبادات پیش کرے قبول نہیں ہوں گی. ومن والا قومن, تو اس جملے سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ بدعت کتنا بڑا جرم ہے, اور خصوصاً مدینہ میں. ہمارے ہاں کئی لوگ ربیع الاول کے مہینے میں بدعتیں سر انجام دینے کے لیے مدینہ پہنچ جاتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت واجب ہے, فرض ہے, لازمی ہے, ضروری ہے, لیکن آپ کا یوم پیدائش بطور عید میلاد النبی منانا, برتھ ڈے کے طور پہ منانا, یہ دین میں اضافہ ہے, نیا کام ہے, بدعت ہے. یہ کام کرنے کے لیے کئی لوگ ربیع الاول کے مہینے میں ٹکٹ خریدتے ہیں اور مدینہ پہنچتے ہیں, جبکہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں جو اس مدینہ میں کوئی بدعت ایجاد کرے یا کسی بدعتی کو ٹھکانہ دے, جگہ دے, اس پہ اللہ کی لعنت ہو, فرشتوں کی ہو, اور لوگوں کی ہو, اجمعین سب کی. لا یقبل منہ, اس سے قیامت کے دن قبول نہیں کیا جائے گا, صرف نہ کوئی نفلی عبادت, ولا عدل, نہ کوئی فرض عبادت. ومن والا قوما بغیر اذن موالی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, لا یقبل منہ یوم القیامت صرف ولا عدل. اور جو کوئی بغیر اذن موالی ہی اپنے آزاد کرنے والے مالکوں کی اجازت کے بغیر کسی قوم کے ساتھ ولا کا رشتہ قائم کر لے, فعلیہ, تو اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت. یہاں مجھے ولا کے بارے میں کچھ سمجھانا پڑے گا آپ کو. پرانے زمانے میں آپ جانتے ہیں غلام ہوتے تھے, لونڈیاں ہوتی تھیں. اگر میں کسی غلام کو آزاد کرتا ہوں تو اس کا میرے ساتھ ولا کا رشتہ قائم ہو جائے گا. اب اگر وہ کل کو فوت ہوتا ہے اور اس کا کوئی رشتہ دار وارث نہیں ہے, نہ اس کا کوئی بیٹا ہے, نہ باپ وغیرہ ہے, تو اس کا سارا مال میرے پاس آئے گا, میں اس کا مولا ہوں, میں اس کو آزاد کرنے والا اس کا مالک ہوں. تو یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ رشتہ کوئی ختم نہیں کر سکتا, جیسے باپ بیٹے کا کوئی رشتہ ختم نہیں کر سکتا. چاہے باپ کہے میں نے اپنے بیٹے کو آگ کیا, میں نے اس کو فارغ کیا, وہ بیٹا ہی رہے گا, اس کا وارث بنے گا اگر مسلمان ہے. تو ایسے یہ مسئلہ ہے کہ غلام اور اس کے مالک جس نے اس کو آزاد کیا ہے, ان کا آپس میں ولا کا رشتہ قائم ہو چکا ہے. اس رشتے کو دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی. اب اگر کوئی غلام سرکش ہو جائے بعد میں آزاد ہونے کے بعد, اور اس کو آزاد میں نے کیا ہے, وہ اپنا تعلق شیر شمس الزمان صاحب سے قائم کر لے, ان کو کہے کہ آپ میرے مولا ہیں, میں فوت ہو گیا تو آپ میرے وارث بنیں گے, تو یہ جرم ہے, اس کے بارے میں اللہ کے رسول بتا رہے ہیں. ومن والا قومن بغیر اذن موالی, ومن والا, اور جو اپنی نسبت کر لے قومن کسی قوم سے, بغیر اذن موالی ہی, اپنے آزاد کرنے والے مالکوں کی اجازت کے بغیر, اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت. لا یقبل منہ یوم القیامت صرف ولا عدل, اس کی طرف سے روزے قیامت قبول نہیں ہوگی, صرف نہ کوئی نفلی عبادت, ولا عدل, اور نہ کوئی فرض عبادت. وذمت المسلمین واحدہ, اب نئی بات آ گئی, مسلمانوں کا عہد ایک ہی ہوتا ہے, مسلمانوں کی ذمہ داری ایک ہی ہوتی ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ میں ایک مسلمان ملک میں رہ رہا ہوں, مثال کے طور پہ میں نے کسی کافر کو پناہ دے دی اور اس کو کہہ دیا تمہیں تم آ جاؤ میرے پاس, یہاں تمہیں کوئی نہیں قتل کرے گا. اب پناہ اسے پورے ملک نے نہیں دی, پوری حکومت نے, صرف میں نے دی ہے. تو سارے مسلمانوں کو چاہیے کہ اب اس کو پناہ دیں اور اس کو قتل کرنے سے گریز کریں, کیونکہ مسلمانوں کا عہد ایک ہوتا ہے. ایک مسلمان نے عہد دے دیا, وہ سب کی طرف سے ہے. ایک مسلمان نے پناہ دے دی, سب کی طرف سے ہے. ایک مسلمان نے امان دے دی, سب کی طرف سے ہے. تو اور اس سے آپ یہ بھی اندازہ کر لیں کہ کافر کو امان دی ہے, پناہ دی ہے ایک مسلمان نے,
تو کسی اور کو اسے قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو جو کافر مسلمان ممالک میں ویزا لے کر آتے ہیں, سفیر بن کر آتے ہیں, انہیں قتل کرنا جرم ہے بہت بڑا. اور اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں, مسلمانوں کا عہد ان کی ذمہ داری واحد ایک ہی ہے, یسعى بها ادناهم, اس ذمہ داری کو پوری کرنے کی کوشش کرے گا, ادناهم, وہ مسلمان جو ان میں سے سب سے ہلکا ہے, ان کے ہلکے سے ہلکا مسلمان بھی اس ذمہ داری کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا. فمن اخفر مسلما, جو کسی مسلمان کے عہد کو توڑے, مسلمان نے عہد دے دیا, پناہ دے دی, جو کسی مسلمان کے عہد کو توڑے اسے پامال کرے, اس پہ اللہ کی لعنت, تمام فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت, اور اس کی طرف سے روزے قیامت نہیں قبول کیا جائے گی, نہ کوئی نفل عبادت اور نہ کوئی فرض عبادت. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو موجود تھیں جناب علی کے پاس, اور وہ سمجھتے تھے کہ صرف میرے پاس ہیں, حالانکہ یہ چیزیں بھی کئی صحابہ کرام کے پاس تھوڑی تھوڑی تھیں. حضرت علی کے پاس یہ پوری حدیث ایک شکل میں تھی, تو کچھ جملے کسی اور کے پاس سے, کچھ جملے کسی اور کے پاس سے, اس انداز سے اس حدیث کے الفاظ دیگر صحابہ کرام سے بھی مل جاتے ہیں. اور اگر حضرت علی کے پاس بھی ہوں تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ دیگر کئی حدیث ایسی ہیں جن میں سے کوئی حدیث صرف ایک صحابی کے پاس تھی, ایک حدیث معاذ بن جبل کے پاس تھی بس, تو اس میں بھی کوئی بڑی بات نہیں. لیکن اللہ کے رسول نے قصدن ایسا کیا ہو کہ علم کا کوئی حصہ صرف آل بیت کے پاس رہے, باقی لوگوں کے پاس نہ جائے, ایسا نہیں ہے. حدیث نمبر 147 میم, اسے روایت کرنے والے صرف امام مسلم ہیں. عن ابی طفیل, ابو طفیل سے روایت ہے. کون ہے؟ عامر بن واصلہ. ابو طفیل عامر بن واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, سئل علی, جناب علی سے سوال ہوا, اخصکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیء, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ لوگوں کو خصوصی طور پہ کوئی چیز عطا فرمائی ہے, کوئی چیز خصوصی طور پہ آپ لوگوں کو دی ہو, کوئی علم صرف آپ لوگوں کو دیا ہو؟ فقالا, تو علی کہنے لگے, اور ایک روایت میں علی یہ سوال سن کر ناراض ہو گئے اور کہنے لگے, اللہ کے رسول نے کوئی چیز ہمیں نہیں دی سوائے اس بات کے جو بھی وہ بیان کریں گے. فقال, تو علی کہنے لگے, ما خصنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیء, اللہ کے رسول علیہ السلام نے ہمیں خصوصی طور پہ کوئی ایسی چیز نہیں دی, لم یعم بہ الناس کافتا, جس میں آپ نے سب لوگوں کو شامل نہ کیا ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خصوصی طور پہ کوئی ایسی چیز نہیں دی جس کے ساتھ آپ نے تمام لوگوں کو مخاطب نہ کیا ہو, جس کے ساتھ آپ نے تمام لوگوں کو شامل نہ کیا ہو, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. الا ما کان فی قراب سیفی ھذا, مگر وہ جو میری اس تلوار کے نیام میں ہے. نیام کس کو کہتے ہیں؟ تلوار کے اوپر کا وہ تھیلا سا, یا جس کے اندر تلوار سنبھال کر رکھتے تھے, ڈھکنا بھی آپ کہہ سکتے ہیں, تھیلا بھی کہہ سکتے ہیں, نیام بھی کہا جاتا ہے اسے. تو کہا, سوائے اس کے جو میری اس تلوار کے نیام میں ہے. وہ کیا ہے جی؟ قال, ابو طفیل کہتے ہیں, فاخرج صحیفتا, تو حضرت علی نے پھر ایک صحیفہ نکالا, وہ جو تلوار کے نیام میں تھا اس کو نکالا, مکتوب فیہ, اس میں لکھا ہوا تھا, لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, اللہ کی لعنت ہو اس پہ جو غیر اللہ کے لیے کسی جانور کو ذبح کرے. اور آج کئی مسلمان شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے لیے بکرے ذبح کرتے ہیں 11ویں کے موقع پہ, اور جب کہا جائے آپ نے شیخ کے نام پہ ذبح کیے, کہتے ہیں نہیں, ہم نے تو اللہ کے نام پہ ذبح کیے ہیں. شیخ کے نام پہ تو ہم صدقہ خیرات کر رہے ہیں, ان کے لیے سال ثواب کر رہے ہیں, جبکہ یہ بات درست نہیں ہے, حقیقت میں ایسا نہیں ہے. ہمارا سوال یہ ہے کہ آپ یہ بکرا اپنے گنہگار ابو کے نام پہ ذبح, ان کے سال ثواب کے لیے ذبح کیوں نہیں کرتے؟ اپنے گنہگار دادا کے سال ثواب کے طور پہ ذبح کیوں نہیں کرتے؟ شیخ عبد القادر جیلانی کے لیے کیوں کرتے ہیں؟ ایک طرف آپ کا عقیدہ ہے کہ وہ بہت بڑے ولی تھے, ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے, لیکن آپ کا تو عقیدہ ہے کہ وہ پکے جنتی ہیں. تو جب وہ پکے جنتی ہیں تو اس سال ثواب کی ان کو ضرورت ہے یا آپ کے ابو اور دادا کو ضرورت ہے؟ بتائیے. اس کے باوجود شیخ کے نام پہ آپ ذبح کرتے ہیں کیوں؟
دل میں نیت ان کی کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ اگرچہ میں ذبح کر رہا ہوں بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر، لیکن راضی کس کو کر رہا ہوں؟ شیخ عبد القادر جیلانی کو. وہ جانتے ہیں، وہ جانتے ہیں فوت ہونے کے باوجود، عقیدہ دیکھیے غلط عقیدہ، وہ جانتے ہیں کہ میں ان کے نام پہ ذبح کر رہا ہوں، وہ میرے دل کے بھید اور راز کو جانتے ہیں، اور جب ان کو پتا چلے گا میرے اوپر راضی ہوں گے، مجھے نعمتیں دیں گے، میری اللہ کے ہاں شفاعت کریں گے، روزے کیا مجھے جہنم کی آگ سے بچائیں گے، مجھے جنت میں لے جائیں گے. یہ ساری باتیں بتاتی ہیں کہ آپ کا یہ کام شرکیہ کام ہے. تو فرمایا اللہ کی لعنت اس پہ جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرتا ہے، ولعن اللہ من سرق من الارض، اور اللہ کی لعنت اس پہ جو زمین کی علامات چوری کرتا ہے. زمین کی نشانیاں، زمین کی نشانی ہوتی ہے کہ یہ جو پلاٹ ہے، یہ زمین کا ٹکڑا عبد الباسط کا ہے، اور یہ اس کے ساتھ جو دوسرا ہے یہ شیخ شمس الزمان صاحب کا ہے. اب وہ جو درمیان میں اینٹیں لگی ہوئی ہیں، نشانی لگی ہوئی ہے، کوئی آ کے غائب کر دے گا، اب کل کو میرا اور شیخ کا جھگڑا شروع ہو جائے گا. میں کہوں گا یہ زمین میری ہے، وہ کہیں گے نہیں یہ میری ہے. میں کہوں گا دیوار آپ ادھر قائم کریں، وہ کہیں گے نہیں دیوار یہاں سے شروع ہوگی، لڑائی جھگڑے شروع ہو جائیں گے. تو یہ زمین کی علامات اور نشانیاں مٹانا، چوری کرنا، یہ جرم ہے، غلط ہے. ایسا جو کرے اس پہ اللہ کی لعنت ہے. اور اس میں سب شامل ہیں، یعنی کہ جو راستوں پہ نشان لگے ہوتے ہیں جن سے پتا چلتا ہے کہ یہ راستہ کدھر کو جا رہا ہے، مکہ کو، یہ جا رہا ہے کدھر کو، مدینہ کو، یہ ریاض کو، یہ نشانیاں مٹانا بھی جرم، اور وہ نشانیاں مٹانا بھی جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ زمین ملا روش کی ہے اور یہ زمین عبد المحسن بھائی کی ہے، یہ سب یعنی چیزیں اس میں داخل ہیں. تو لعن اللہ، اللہ لعنت کرے من اس پہ، من سرق من الارض، جو زمین کی علامت کو چوری کرے. ولعن اللہ من لعن والدہ، اور اللہ کی اس پہ بھی لعنت ہو جو اپنے والد پہ لعنت کرے. جو حقیقی معنوں میں والد پہ لعنت کرتا ہے اس پہ بھی لعنت، اور جو کسی کے والد پہ لعنت کرے اور اس کے جواب میں وہ اس کے والد پہ لعنت کرے گا تو وہ اس پہ بھی لعنت، اس لحاظ سے بھی اس پہ لعنت ہو. تو فرمایا اللہ کی لعنت اس پہ جو اپنے والد پہ لعنت کرے. ولعن اللہ من آوى محدثا، اور اللہ کی لعنت ہو اس پہ جو کسی بتی کو ٹھکانہ دے، پناہ دے، جگہ دے. یہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے. ایک تو پتا چلا شریعت کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو صرف آل بیت کے پاس رہی ہو، اسری نے عام لوگوں کو بتا دی ہے. اگر اللہ کے رسول علی کو کہہ کے جاتے کہ خاص تم لوگوں کے لیے ہے، سینہ بہ سینہ تم نے ایک دوسرے کو دینی ہے، اپنے بیٹوں کو، وہ تمہارے بیٹوں کو، وہ ان کے بیٹوں کو، تو علی یہ لوگوں کو کیوں بتا رہے ہیں؟ پتا چلا آپ نے جو دین دیا، شریعت دی، وہ سب کے لیے تھی. اگر کوئی ایسی حدیث ہے جو صرف علی کے پاس تھی تو وہ بھی سب کے لیے تھی. جیسے دیگر صحابہ کرام میں سے کئی صحابی ایسے ہیں جن میں سے کسی ایک کے پاس حدیث رہی، ایسے علی کے پاس بھی رہی، لیکن اللہ کے رسول نے کہا ہو کہ حدیث کو اپنے پاس رکھنا، کسی اور کو نہ دینا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دوسرا اس سے پتا چلا غیر اللہ کے نام پہ بکرے وغیرہ ذبح کرنا، اس پہ اللہ کی لعنت ہے، اور دیگر ذرائع سے پتا چلتا ہے کہ شرکی عمل ہے. اور زمین کی نشانیاں مٹانا، گڑبڑ کرنا، یہ بھی ایسا عمل ہے جس کے اوپر اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے، کیونکہ لوگوں میں لڑائیاں ہو جائیں گی. اس کا مطلب ہے لوگوں کو لڑانا کتنا بڑا جرم ہے. اور کسی پہ لعنت کرنا، پھر وہ جواب میں آپ کے والد پہ لعنت کرے، یہ بھی غلط عمل ہے. اور بتی کو ٹھکانہ دینا، جگہ دینا، یہ بھی بہت بڑا جرم ہے. اس سے پتا چلا بتی کتنا بڑا مجرم ہے. باب 16، باب کراہت سوال اہل کتاب، اہل کتاب سے سوال کرنا مکروہ ہے. اہل کتاب سے سوال کرنا دین کے بارے میں، یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. آپ کے پاس اللہ کے رسول نے کامل و مکمل دین دیا ہے، آپ پھر دین کے معلومات ان سے لے رہے ہیں. باب کراہ تو سوال کتاب، اہل کتاب سے سوال کرنا مکروہ ہے. حدیث نمبر 148. اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن ابی ہریرہ قال، ابو ہریرہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کان اہل الکتاب یقرؤون التوراۃ بالعبرانیہ، اہل کتاب یعنی کہ یہودی عیسائی تورات پڑھا کرتے تھے عبرانی زبان میں، ویفسرونها بالعربیہ لاہل الاسلام، اور اس کی وضاحت پیش کیا کرتے تھے عربی زبان میں مسلمانوں کے لیے، تلاوت کرتے تھے عبرانی زبان میں اور اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر، اس کی شرح، اس کی وضاحت پیش کرتے تھے
مسلمانوں کے لیے عربی زبان میں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا, لا تصدقوا اہل الکتاب, اہل کتاب کی باتوں کی تصدیق نہ کرنا, انہیں درست قرار نہ دینا, ان پہ ایمان نہ لانا. ولا تکذبوہم, اور ان کی تردید بھی نہ کرنا. کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے وہ بات درست ہو. تو رات و انجیل میں تحریف ہوئی, تبدیلی ہوئی, لیکن ہر بات تبدیل تو نہیں ہوئی. اب معلوم نہیں جو بات وہ بتا رہا ہے وہ سچ ہے کہ غلط ہے. آپ سچ کہیں گے تو پھر بھی جرم, کیونکہ ہو سکتا ہے غلط کو آپ نے سچ کہہ دیا ہو. اور اگر آپ غلط کہیں گے پھر بھی جرم, ہو سکتا ہے آپ نے سچ کو غلط کہہ دیا ہو یا غلط کو سچ کہہ دیا, دونوں طرح غلط ہو جائے گا. اس لیے فرمایا, لا تصدقوا اہل کتاب, اہل کتاب کی تصدیق نہ کرو. ولا تکذبوا, نہ ان کی تکذیب کرو, نہ ان کی تردید کرو, نہ انہیں غلط قرار دو. وقولوا, یعنی کہ ان کی طرف سے جو معلومات آ رہی ہیں ان کی بات ہو رہی ہے. وقولوا, اور کیا کہو, یہ کہو, آمنا باللہ, ہم اللہ پہ بھی ایمان لائے, وما انزل الینا, اور اس پہ بھی ایمان لائے جو قرآن ہماری طرف نازل ہوا, جو حدیث ہماری طرف نازل ہوئی ہے, وما انزل, اور ان کتابوں پہ بھی ایمان لائے جو پہلے نازل ہوئی ہیں. یعنی کہ تورات پہ بھی ایمان ہے, انجیل پہ بھی ایمان ہے اجمالی طور پہ, لیکن تفصیلات میں خطرہ ہے کہ تبدیلی ہو چکی ہو, تحریف ہو چکی ہو. اس لیے تورات و انجیل کی ایک ایک بات کی تصدیق نہیں کریں گے, مجموعی طور پہ تصدیق ہم کرتے ہیں کہ تورات اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی, انجیل اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی. اور یہاں پہ یہ بھی بتا دوں, اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں اہل کتاب کی باتوں کی تصدیق نہ کرو, تردید بھی نہ کرو. یہ وہ باتیں ہیں جن کے بارے میں قرآن و حدیث میں کچھ موجود نہ ہو, ورنہ اہل کتاب کی طرف سے دی گئی معلومات اگر قرآن بتا رہا ہو غلط ہیں تو ہم کہیں گے یہ غلط ہیں. اگر اہل کتاب کی طرف سے دی گئی معلومات کے بارے میں اللہ کے رسول نے بتا دیا ہو کہ غلط ہیں تو ہم کہیں گے غلط ہیں, اور اگر اہل کتاب سے دی گئی معلومات کی تصدیق قرآن کرتا ہو تو ہم کہیں گے بالکل ٹھیک ہے. اگر اہل کتاب کی طرف سے دی گئی معلومات کی تصدیق احادیث سے ہو رہی ہو تو ہم کہیں گے بالکل ٹھیک ہے. اب آئیے آگے, حدیث نمبر 149. مثال کے طور پہ, عائشہ کے پاس ایک عورت آئی تھی, اس نے, یہودی عورت تھی, اور اس نے کہا تھا قبر میں عذاب ہوتا ہے, تو اللہ کے رسول اسلام نے اس کی تصدیق کی تھی. اور ایسے ہی ایک یہودی نے کہا تھا کہ روز قیامت اللہ تعالی آسمان و زمین کو ایک انگلی پہ رکھے گا, فلاں چیز کو ایک انگلی پہ رکھے گا, تو آپ نے اس کی بھی تصدیق کی تھی. تو حدیث نمبر 149, عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال, کیف تسألون اہل الکتاب عن شیء وکتابکم الذی انزل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدث. فرمایا, تم کس طرح اہل کتاب سے سوال کرتے ہو. یہ کیفا استفہام انکاری ہے, یعنی کہ غلط کہہ رہے ہیں اس عمل کو عبداللہ ابن عباس, اس عمل کی مذمت بیان کر رہے ہیں. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ تورات و انجیل کا مطالعہ کرنا کیسا ہے عام مسلمان کے لیے. ہاں, وہ عالم دین کر سکتا ہے جو یہودیوں کو سمجھا رہا ہے, عیسائیوں کو سمجھا رہا ہے, اس کے پاس خود بھی علم ہے اور یہودیوں کو سمجھانا چاہتا ہے ان کی کتابوں کے ذریعے بھی, اور ان کی کتابوں کو غلط ثابت کرنا چاہتا ہے, تو وہ تورات و انجیل کا مطالعہ کرے. عام آدمی کو اس سے گریز کرنا چاہیے. تو عبداللہ بن عباس کہہ رہے ہیں, کئی فتح سلو الکتاب, تم اہل کتاب سے سوالات کیسے کر لیتے ہو, انشئین, کسی چیز کے بارے میں, ان کے کسی دینی چیز کے بارے میں. وہ کتاب حکم الدی, جب کہ وہ تمہاری کتاب, ان کے قرآن, جب کہ تمہاری وہ کتاب جو اللہ کے رسول پہ نازل ہوئی ہے, احدث, ترو تازہ ہے, ابھی آسمانوں سے آئی ہے. تورات و انجیل تو پرانی کتابیں ہیں, تبدیلیاں ہو چکی, تعریف ہو چکی, تمہیں کیا ضرورت پڑی ہے ان سے سوال کرنے کی. فرمایا, تم کیسے اہل کتاب سے سوال کرتے ہو, انشئین, کسی چیز کے بارے میں, جبکہ تمہاری وہ کتاب جو اللہ کے رسول پہ نازل ہوئی ہے, احدث, ترو تازہ ہے, نئی نئی ہے. تقرؤنہ محدن لم یشب, تم اس کو پڑھتے ہو محضن, اس حال میں کہ تمہاری یہ کتاب خالص ہے, لم یشب, اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے, کوئی ملاوٹ نہیں ہے, یعنی کہ اس میں کوئی تحریف نہیں ہے, کوئی تبدیلی نہیں ہے, مولویوں کی کوئی بات قرآن میں شامل نہیں کی گئی, قرآن ویسے کا ویسا ہے جیسے اوپر سے نازل ہوا ہے, ساری آیتیں وہی ہیں جو اللہ نے کہی ہیں. تو عبداللہ بن عباس کہہ رہے ہیں, جب اتنی شاندار اعلیٰ کتاب تمہارے پاس ہے, پھر تم یہودیوں عیسائیوں سے سوال کیوں کرتے ہو. وقد حدثکم, جب کہ اللہ نے تمہیں بتایا ہے, کیا بتایا ہے, کہ ان اہل الکتابی,
कि अहले किताब यहूदी ईसाई बदलू किताब अल्लाह, अल्लाह की किताब को तब्दील कर चुके, वगैरूहू और उसमें तब्दीलियां कर चुके, तगैर उसमें कर चुके। अल्लाह ने तुम्हें कुरान में बता दिया कि वो तौरात और इंजील में तहरीफ कर चुके, तब्दीलियां कर चुके। अफततमाउन यूमिनू लकुम वक़द कान फरीकुम मिनहुम यस्मऊन कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिफूनहू। ये सूरह बकरा है, इसमें अल्लाह ने बताया कि वो लोग तहरीफ करते हैं। और भी कई आयतों में अल्लाह ने बताया। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि तुम उनकी किताबें फिर कैसे पढ़ लेते हो, कुरान तुम्हारे पास कामल व मुकम्मल बगैर तहरीफ के और उनकी किताबें तब्दील शुदा। वक़द हद्दसकुम, तहकीक अल्लाह तुम्हें बता चुका है कि बेशक अहले किताब बदलू किताब अल्लाह, अल्लाह की किताब को तब्दील कर चुके, वगैरू उसमें तगैर कर चुके। वकतबू बिअयदीहिम अलकिताब, और उन्होंने किताब अपने हाथ से लिखी है, यानी कि उसमें कई तब्दीलियां की हैं, कई चीजें दाखिल की हैं। वकालू, और उन्होंने कहा कि हुआ मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से है। किताब अपने हाथ से लिख कर अपनी तरफ से उसमें कई चीजें शामिल करके क्या कहते हैं, ये अल्लाह की तरफ से है। क्यों ऐसा करते हैं? लियश्तरू बिही थमनन कलीला, ताकि वो लें इसके बदले में थोड़ी सी कीमत। टाइम बहुत कम है लेकिन मैं क्या करूं, बड़े अहम मसाइल आ जाते हैं। अब कुरान, हमारे कुरान में भी आयत आती है जिस आयत से पता चलता है कि कुरान के बदले में थोड़ी सी कीमत नहीं लेनी चाहिए। तो कई लोग कहते हैं लो जी मौलवी कुरान पढ़ाते हैं तो पैसे लेते हैं, दरस देते हैं पैसे लेते हैं, खुतबा देते हैं तो पैसे लेते हैं, नमाजें पढ़ाते हैं तो पैसे लेते हैं। तो गुजारिश ये है कि इन अल्फाज का मतलब ये नहीं है कि आप कुरान पढ़ा के पैसे नहीं ले सकते। ये ध्यान से देखें, ये जुर्म क्या था कि अपने हाथों से अल्लाह की किताब लिखना, उसमें तब्दीलियां करना और कहना कि अल्लाह की तरफ से है, कैसे लिए, पैसा लेने के लिए। यानी कि दीन तब्दील करना पैसा लेने के लिए ये जुर्म है, फतवा तब्दील करना पैसा लेने के लिए ये जुर्म है, हक छुपाना पैसा लेने के लिए ये जुर्म है। वरना कुरान पढ़ाना और उस पर मुआवजा लेना ये जुर्म नहीं है। बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं सबसे ज्यादा हकदार वो चीज जिस पे तुम मुआवजा लो वो क्या, अल्लाह की किताब है। और सहाबा इकराम ने सूरह फातिहा के जरिए काफिरों को दम किया और 30 बकरियां मुआवजे के तौर पर ली थी। कहने का मतलब यह है कि अफजल तो यही है कि आप अल्लाह के दीन की खिदमत करें कोई मुआवजा लिए बगैर, लेकिन अगर कोई मुआवजा लेता है तो जुर्म नहीं है। और अफजल की तलाश में हम कई उलमा से महरूम हो गए, हमने उनको ताने दिए लो जी तुम पैसे लेते हो, हालांकि हमारे घर का मुलाजम चौकीदार सिक्योरिटी गार्ड और हमारा ड्राइवर, हम उसको कितनी तनख्वाह देते हैं, 15,000, 20,000, 25,000, और मौली साहब को 10,000 रुपया, और वहां पे भी ताने कि पैसा लेते हो नमाजे पढ़ाते हो, पैसा लेते हो कुरान पढ़ाते हो। मौलवी साहब ताने सुन सुन के तंग आ जाते हैं, वो किसी दिन मस्जिद को ताला लगा के बाजार में मुलाजमत कर लेते हैं, फैक्ट्री में मुलाजमत कर लेते हैं। इस अंदाज से हम कई उलमा से मालूम हो गए। और वरना मौलवी साहब डटे भी रहे तो कम से कम उनके बच्चे फिर दीन के करीब नहीं आते। वो देखते हैं हमारे अब्बू की कैसे बेइज्जती की जा रही है दीन की वजह से बार बार। वो कहते हैं अब्बा जी हमने दीन नहीं पढ़ना, हम स्कूल पढ़ेंगे, ये दीन आप अपने पास रखें, हम ये काम नहीं कर सकते। तो इसलिए आप ऐसी बातें करके उलमा को, दीन के तालिबे इल्मों को दीन से मुतनफ़िर ना करें, और कहीं भी दीन सिखाने पे मुआवजा लेना जुर्म कहीं नहीं बताया गया। बल्कि मैं तो ये कहा करता हूं कि आपको किसने कह दिया है कि मस्जिद के मौलवी साहब नमाजें पढ़ाने पर पैसे लेते हैं? वो पैसा इसलिए लेते हैं कि आपने उनकी ड्यूटी लगा दी है, नमाज पढ़ना ये सब के लिए है, लेकिन उनकी मर्जी। आज नमाज वो पढ़े जोर की अपने मोहल्ले में, और असर की वो बाजार की मस्जिद में जाके पढ़ लेंगे, मगरब की किसी रिश्तेदार को मिलने गए वहां मस्जिद में पढ़ लेंगे, लेकिन आप कहते हैं पांचों नमाजें हमारी मस्जिद में पढ़नी है, पढ़ानी है, टाइम पे आना है, लेट नहीं आना, जब जाना है छुट्टी लेकर जाना है, इस चीज की वो आपसे सैलरी लेते हैं, पैसे लेते हैं और तनख्वाह लेते हैं। उसके बाद फरमाया अब्दुल्लाह बिन अब्बास कह रहे हैं अला यनहाकुम मा जाअकुम मिन अलइल्म अल मसअलतिहिम, जो तुम्हारे पास इल्म आया है, यानी कि कुरान और हदीस, जो तुम्हारे पास इल्म आया है, अला यनहाकुम, क्या ये तुम्हें नहीं रोकता, अल मसअलतिहिम उनसे सवाल करने से,
یعنی کہ اللہ نے تمہیں پکا علم دے دیا, پختہ علم دے دیا, کامل و مکمل دین دے دیا, کیا یہ تمہیں ان یہودیوں عیسائیوں سے سوال کرنے سے منع نہیں کرتا؟ یقیناً منع کرتا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے ان سے سوال کرنے کی دینی معاملے میں. لا واللہ, نہیں اللہ کی قسم, ما رأینا منہم رجلا, ہم نے ان میں سے کسی آدمی کو نہیں دیکھا, یسألکم, کہ وہ تم سے سوال کرتا ہو, عن الذی انزل علیکم, اس کے بارے میں جو تمہارے اوپر نازل کیا گیا ہے. دلہن عباس کہہ رہے ہیں میں نے کسی یہودی عیسائی کو نہیں پوچھا دیکھا کہ وہ تمہارے پاس آ کے قرآن کے بارے میں سوال کرتا ہو, تم ان سے سوال کیوں کرتے ہو؟ تو مفہوم اور خلاصہ کیا نکلا کہ عام مسلمانوں کو یہ تورات و انجیل اور اس قسم کی باتوں سے دور رہنا چاہیے. اور افسوس ہے ان مفسرین پہ جنہوں نے اردو میں بھی اپنی تفاسیر کو اسرائیلی روایات سے بھر دیا, بلکہ قرآن کی آیتوں کی تفسیر میں اسرائیلی روایات کو احادیث پہ ترجیح دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے اور ان لوگوں کو سمجھ دے. باب نمبر ہے 17, باب یحدث القوم بما تبلغه عقولهم, کہ لوگوں کو وہ بیان کرے جس تک ان کی عقل پہنچ رہی ہو. لوگوں کو آپ وہ باتیں بتائیں جو ان کی عقل میں آ جائیں. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جن کو آپ درس دے رہے ہیں وہ بچارے ان کا لیول نہیں ہے, تو ان کو مشکل باتیں نہ بتائیں. مثال کے طور پہ تقدیر کی تفصیلات, تقدیر پہ ایمان لانا ضروری ہے تو ہر ایک کو بتانا ہے آپ نے, لیکن تقدیر کے بارے میں تفصیلات آپ شروع کر دیں ان لوگوں کے سامنے جن کو اوپر دیکھ کے تلاوت کرنا نہیں آتی, جن کو ایمان کے 6 ارکان کب نہیں پتا, توحید و شرک کب نہیں پتا, تو وہ کئی دفعہ کام خراب ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ اس کے ذہن میں نقطہ بیٹھ گیا, اچھا اللہ نے تقدیر پہلے لکھ لی تھی تو پھر میرا کیا قصور؟ یا تو یہ بات اچھی طرح سمجھائیں, اس کے لیول پہ آئیں, تفصیل سے اس کو یہ سمجھائیں, مطمئن کر کے جائیں. لیکن آپ ایک جملہ جلدی سے بول جائیں تو کام خراب ہو جائے, تو یہ چیز اچھی بات نہیں ہے. تو یہاں پہ باب کیا ہے, یحدث القوم, لوگوں کو بیان کرے وہ چیزیں جن تک ان کی عقل پہنچتی ہو. یہ حدیث نمبر کیا دی, 150 امام بخاری. عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال, جناب علی سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں حدیث الناس بما یعرفون, لوگوں سے وہ باتیں کرو جن کو وہ پہچانتے ہیں, جن کو وہ سمجھتے ہیں. حدیث الناس, لوگوں کو بیان کرو وہ باتیں, بما یعرفون, جن کو وہ جانتے ہیں پہچانتے ہیں. اتحبون, کیا تم چاہتے ہو, کیا تم پسند کرتے ہو, کہ اَن یکذب اللہ ورسولہ, کیا تم یہ چاہو گے, کیا تم یہ پسند کرو گے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی تکذیب کی جائے؟ ہو سکتا ہے تم عام لوگوں کو کوئی ایسی بات بیان کر دو جو ان کے ذہنوں میں نہ اترے, اور وہ کہیں نہیں جی یہ قرآن نہیں ہو سکتا, یہ بات حدیث میں کبھی نہیں ہو سکتی, تو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کا انکار کر کے کہیں کافر ہی نہ بن جائیں. اور اس علی کے الفاظ کی تائید اس سے بھی ہوتی ہے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو ہریرہ کو یہ حدیث دی تھی کہ جو بھی لا الہ پڑھ لے وہ کہاں جائے گا, جنت میں جائے گا, تو پھر اللہ کے رسول نے کہا تھا یہ عام لوگوں کو نہ بتانا ورنہ وہ توکل کر کے بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کسی جگہ پہ علم کی کوئی ایسی بات چھپا لینا جس کی وجہ سے نقصان ہونے کا اندیشہ ہو, تو وہاں عارضی طور پہ چھپانے میں کوئی حرج نہیں ہے. حجاج بن یوسف کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس سے کچھ ظلم ہوا, تو اس کے سامنے کوئی حدیث بیان کی گئی جس کے بارے میں دوسروں نے کہا کہ یہ حدیث حجاج بن یوسف کے سامنے بیان نہیں کرنی چاہیے تھی کیونکہ وہ اس کا غلط فائدہ اٹھائے گا. تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سلی کہہ رہے ہیں حدیث الناس, لوگوں سے وہ باتیں کرو, بما یعرفون, جن کو وہ پہچانتے ہیں. اتحبون ان یکذب اللہ ورسولہ, کیا تم یہ بات پسند کرو گے کہ اللہ کے رسول کی تکذیب کی جائے؟ یقیناً کوئی بھی آدمی یہ بات پسند نہیں کرے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق دے, اللہ تعالی ہمیں استقامت دے, اللہ تعالی ہمیں جذبہ دے, ہمارے دلوں میں اللہ تعالی ان حدیث کی محبت پیدا کرے, اور اللہ تعالی ہمیں پیچھے ہٹنے سے بچائے. جو بھائی شریک ہیں وہ شریک ہوتے رہیں بلکہ دوسروں کو بھی شریک کرتے رہیں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.